अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। 9 मई की आमद है और 9 मई से ज़रा पहले एक मरतबा फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट जो हैं वो आमने सामने हैं। पिछले साल ये अनफॉर्चुनेट सीन्स हमने देखे कि जब 9 मई का वाक़या हुआ, पाकिस्तान में जो स्टेट इंस्टीट्यूशंस हैं या जो इंस्टॉलेशंस हैं अहम नौयत की, उनके ऊपर अटैक हुआ और उस अटैक के बाद पीटीआई को मोरद इल्ज़ाम ठहराया गया और एक क्रैक डाउन का आगाज़ हुआ। और उसके बाद फिर जूं इसमें इंटेंसिटी आती रही, पूरे मुल्क ने देखा कि कैसे पीटीआई का जो है वो हशर नशर हो गया और वो जैसे हाउस ऑफ कार्ड्स की हम बात सुनते हैं या करते हैं कि उसकी तरह, यानी कि ताश के पत्तों की तरह जो है वो पीटीआई बिखर गई। जेल चले गए, पार्टी छोड़ दी लोगों ने। बेशुमार ऐसे और भी लोग थे कि जिन्होंने और बहुत कुछ किया, स्टेटमेंट्स दिए इमरान खान साहब के खिलाफ या पीटीआई के अगेंस्ट, बेशुमार चीजें। लेकिन एक साल जो सर्कल पूरा होने में अभी जो 1-2 दिन बाकी हैं, उससे जरा पहले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट एक मरतबा फिर आमने सामने हो गए हैं। और वो आमने सामने कैसे हुए हैं? आज के दिन DGISPR ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की और वो बड़ी हार्ड हिटिंग प्रेस कॉन्फ्रेंस थी और उसमें उन्होंने पीटीआई को एक मरतबा फिर 9 मई के हवाले से याद किया और 9 मई के हवाले से उन्होंने बेशुमार ख्यालात का इजहार किया। उसमें उन्होंने यहाँ तक कहा कि अगर पीटीआई के पास कोई रास्ता बचा है तो वो सिर्फ यही बचा है कि वो पब्लिकली ये एडमिट करे कि उसका 9 मई में क्या किरदार था और उसके ऊपर वो अपॉलॉजी सीख करे। और उनके साथ जो उन्होंने लफ्ज इस्तेमाल किया, शरपसंद जो टोला है या अनासिर हैं, उनके साथ कोई बातचीत नहीं हो सकती है। उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने मजीद बहुत सारी बातों का जो है वो इजहार ख्याल किया। पीटीआई को बड़ा स्ट्रांगली उन्होंने जो है वो हिट किया और तमाम चीज़ों का लुब्बे लुआब जो मैंने आपसे अर्ज किया वही था कि आप या तो माफ़ी मांगे, एडमिट करें। और जुडिशल कमीशन के हवाले से एक जो पेशरफ्त है वो बड़ी सिग्निफिकेंट है इस लिहाज से कि जो मिलिट्री स्टैब्लिशमेंट है, पीटीआई बारहा इसका इजहार कर चुकी थी कि जी एक जुडिशल कमीशन जो है वो बनाया जाए और वो जो है 9 मई के वाकयात की तहकीकात करे। लेकिन आज जब DGISPR साहब ने ये मुतालबा जब उनसे पूछा गया, उन्होंने कहा कि बिल्कुल बनाएं, लेकिन फिर उसका दायरा कार में ये भी शामिल कर दें कि वो जो 2014 का धरना है उसको भी इन्वेस्टिगेट करे। वो जो 2016 में पीटीआई जो है खैबर पख्तूनख्वा से कोई मतलब अटैक कर रही थी और उस गवर्नमेंट के थ्रू आई थी, और 2022 में जो इन्होंने वहां से जो एक कोशिश की यहाँ पर लाए वहां से लोगों को, और वो सारा मंजर आपको याद ही होगा ब्लू एरिया में और जो कैपिटल में हुआ था उस वक्त, डी चौक के ऊपर जो फिर वो खत्म हुआ था आके मामला। उन्होंने कहा कि उसकी भी जो है वो इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए। और ये बड़ा सरप्राइजिंग है कि मिलिट्री जो है वो अपने पास्ट को भी इसमें कुरेदने जा रही है। अगर ऐसा होता है, अव्वल तो अभी ऐसे कोई मतलब हिंट्स या ऐसी कुछ सामने नहीं है कि ऐसा कुछ होने जा रहा है, क्योंकि अगर ऐसा होता है तो फिर 2014 में आपको पता ही है कि उस वक्त ये भी इल्जाम थे कि मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट जो है वो पीटीआई को सपोर्ट कर रही थी और उस वक्त भी जो है वो पार्लियामेंट के ऊपर अटैक हुआ, सुप्रीम कोर्ट के ऊपर कपड़े सुखाए गए, पीटीवी के ऊपर अटैक हुआ, पार्लियामेंट के आसपास, डी चौक के आसपास जितने एरियाज हैं उधर बड़ी कन्फ्रंटेशन हमने खुद देखी है, मैंने अपनी आंखों से भी देखी हुई है और वो हमने कवर भी किया वह सारा मामला। तो मिलिट्री स्टैब्लिशमेंट उसको भी कुरेदना चाह रही है कि अगर आपने 9 मई में जुडिशल कमीशन बनाना तो फिर उसको और पीछे लेकर जाए। ये सारी बातें तो हो गई, लेकिन इसके बाद जो हुआ है वो बहुत ही सरप्राइजिंग था। और वो सरप्राइजिंग इसलिए था कि आज तक यही होता आया है कि जब मिलिट्री स्टैब्लिशमेंट कोई बात कर देती है, कोई उनकी तरफ से बयान आ जाता है, तो उसके बाद फिर बस खामोशी होती है या ये तदबीरें ढूंढी जाती हैं कि अब इसको कैसे रिस्पॉन्ड करें, कब करें, कितना करें, कोई बात की जाए इस हवाले से या ना की जाए, या मतलब एक वो लिमिटेड सा ही जो है उसको रिएक्शन नजर आता है देखने में। लेकिन आज एक अनप्रेसिडेंटेड डे था क्योंकि मिलिट्री स्टैब्लिशमेंट ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस खत्म की और उसके बाद जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है और वो हुई है पीटीआई के जो सेक्रेटरी इंफॉर्मेशन है, यानी स्पोक्स पर्सन है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, तर्जुमान है रऊफ हसन साहब, उनकी जानिब से। और उनके साथ एक दो और वकला भी मौजूद थे जो पीटीआई के केसेस कवर कर रहे हैं, इमरान खान साहब के केसेस कवर कर रहे हैं। और उनकी जो हार्ड हिटिंग प्रेस कॉन्फ्रेंस थी वो भी बड़ी अनप्रेसिडेंटेड थी, इसलिए कि मिलिट्री के जो स्पोक्स पर्सन है उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद उन्होंने उसको न सिर्फ स्ट्रांगली जो है वो रिएक्ट किया बल्कि रिबट किया है, और उसको उन्होंने मतलब इतनी सख्त लैंग्वेज का भी इस्तेमाल किया है कि जो इससे पहले मैंने या काफ़ी हमारे जो जर्नलिस्ट दोस्त हैं या जो लोग कवर कर रहे हैं जो इस शोबे से मुंसलिक है, उन्होंने ऐसी नहीं सुनी होगी या नहीं देखी होगी। और
اس تگڑے رسپانس میں پی ٹی آئی کے جو اسپوکس پرسن انہوں نے یہاں تک کہا کہ وہ پیک آف لائز تھا، یعنی کہ وہ جھوٹ کا ایک پلندہ تھا جو ڈی جی آئی ایس پی آر نے کہا یا انہوں نے جو ایلیگیشنز لگائے اس کے کوئی وجود نہیں ہے. اور اس پریس کانفرنس میں اگر آپ وہ آن لائن موجود ہوگی سن بھی سکتے ہیں، انہوں نے ایک جو جملہ تھا یا ایک جو چیز تھی اس کو رسپونڈ کیا ہے اس پریس کانفرنس میں ڈی جی آئی ایس پی آر کی، اور یہاں تک کہا کہ یہ جو سارے آپ نے چیزیں بیان کی ہیں اور جو سچویشن بتائی اور جو آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ملک میں جمہوریت جو ہے وہ خطرے میں ہے، تو انہوں نے کہا کہ بالکل خطرے میں نہیں ہے، کیونکہ جمہوریت خطرے میں ہونے کے لیے اس کا ایگزسٹ کرنا ضروری ہے. ابھی ملک میں جمہوریت ہے ہی نہیں تو وہ کیا خطرے میں ہوگی. اور مطلب جو پی ٹی آئی کے اوپر انہوں نے بات کی کہ جی ہر قسم کی فوٹیج موجود ہے، اور جو 9 مئی کے معاملات تھے اس کے اوپر تمام چیزیں پہلے سے ہی پوری قوم نے دیکھی ہوئی ہیں. تو انہوں نے کہا کہ وہ فوٹیج بھی ہم دیکھنا چاہیں گے، وہ جو ایلیگیشنز آپ لگا رہے ہیں ہم اس کو پروو کرنا چاہیں گے. اور اگر آپ یہ کہتے ہیں کہ جناب 2014 کے دھرنے کو پروو کریں اور فلاں چیز کو کریں، تو پھر اس میں آپ شامل کر لیں کہ جو عمران خان صاحب کے اوپر اٹیک ہوا تھا وزیر آباد میں اس کو بھی انویسٹیگیٹ کیا جائے، جو سائفر کا معاملہ ہے اس کو بھی انویسٹیگیٹ کیا جائے، جو پکڑ دھکڑ پچھلے 1-1.5 سال میں ہوئی ہے اس کو بھی انویسٹیگیٹ کیا جائے، جو ریگڈ الیکشن ہے اس کو بھی انویسٹیگیٹ کیا جائے. انہوں نے کہا کہ بے شمار اور چیزیں ہیں کہ جو ہم آپ کے سامنے رکھ سکتے ہیں کہ آپ اگر آپ اس طرح سے ایک لنکڈ قسم کی جو ہے وہ چاہتے ہیں کہ فلاں چیز کا اگر انویسٹیگیٹ ہونا ہے اس کا جو معاملہ ہے تو اس کو فلاں کو بھی کریں اور فلاں کو بھی کریں، تو یہ پیچھے کافی دور تک جا سکتا ہے. لیکن بہرحال یہ بڑی ہی ان یوزول اور انپریسیڈنٹڈ پریس کانفرنس اس لیے تھی کہ اس میں ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے جو اسپوکس پرسن ہیں، آئی ایس پی آر کے جو اسپوکس پرسن ہیں، ان کی پریس کانفرنس کے چند ہی گھنٹوں کے بعد پی ٹی آئی نے بڑی ہی اسٹرانگ اور جو ہے وہ پاورفل قسم کی جو ہے وہ ایک پریس کانفرنس کی ہے. دونوں کا جو مدعا ہے وہ 9 مئی ہے، دونوں جو ہیں وہ 9 مئی کے اوپر بات کر رہے ہیں، دونوں جو ہے وہ اسی کو ایک دوسرے کو الزامات جو ہے وہ دے رہے ہیں. ملٹری اسٹیبلشمنٹ کھل کے کہہ رہی ہے کہ پی ٹی آئی جو ہے وہ معافی مانگ لے تو اس کے لیے راستے کھل سکتے ہیں، لیکن پی ٹی آئی جو ہے وہ انسسٹ کرتی ہے کہ اٹ واز اے فالس فلیگ آپریشن، کہ یہ بڑا ویل پلانڈ ایک آپریشن تھا جس کے ذریعے پی ٹی آئی کو ایلیمینیٹ کرنا جو ہے وہ مقصود تھا. اور یہ بیسیکلی وہ سمجھتے ہیں کہ لنڈن پلان کا بھی حصہ ہے کہ جس کے بدولت نواز شریف صاحب کو یا پی ایم ایل این کو جو ہے وہ ریلیف دینا تھا اور پی ٹی آئی کو جو ہے وہ ٹارگٹ کرنا تھا. تو وہ دونوں سائڈز جو ہیں وہ ابھی اڑی ہوئی ہیں. لیکن اس میں کچھ انٹرپریٹیشن جو ڈیفرنٹ ہمارے سامنے اور بھی آئی ہے وہ یہ بھی آئی ہے کہ جو پچھلے 2-3 دن میں چیزیں ہوئی ہیں اس میں اہم چیز یہ تھی کہ ایک پی ٹی آئی نے وائٹ پیپر جاری کیا، اور اس وائٹ پیپر کے اندر بھی انہوں نے 9 مئی کا سارا ملبہ جو ہے ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے اوپر ڈالا. انہوں نے کہا کہ جی یہ ہمارا کام نہیں تھا، یہ ان کا کام تھا. عمران خان صاحب نے ایک لیٹر لکھا ٹیلی گراف کو، جو ایک جو ہے غیر ملکی جو ہے وہ میڈیا آؤٹ لیٹ ہے، اور اس کے اندر بھی انہوں نے ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے اوپر 9 مئی کا الزام دھرا. اور پھر انہوں نے جو آرمی چیف ہیں سٹنگ ان کے حوالے سے یہاں تک لکھا کہ اگر مجھے یا میری بیوی کو کچھ ہوا، کیونکہ ان کے بقول ابھی اور کوئی راستہ بچا نہیں ہے سوائے اس کے کہ ان کو قتل کر دیا جائے. مطلب انہوں نے اس آرٹیکل میں یہاں تک لکھا، اور اس کا جو ایک راستہ ان کے پاس بچا ہے وہ یہی ہے کہ مجھے قتل کر دیا جائے. تو اگر مجھے یا میری بیوی کو کچھ ہوتا ہے، عمران خان صاحب نے کہا، تو اس کا الزام بھی انہوں نے آرمی چیف کے اوپر جو ہے وہ نام لے کر رکھا ہے. تو یہ جو ساری سچویشن ڈیولپ ہو رہی تھی، 9 مئی کی آمد تھی پارلیمنٹ میں. اس دن اسد قیصر صاحب نے کہا کہ جی 9 مئی جو ہے وہ ایک فالس فلیگ آپریشن تھا، اور جو انٹیریئر منسٹر ہیں ہمارے ابھی محسن نقوی صاحب اور جو اس وقت کے آئی جی پنجاب ہیں انہوں نے یہ سارا آپریشن کروایا تھا. تو یہ کچھ دنوں سے جو ہے وہ بڑی گرما گرمی چل رہی تھی کہ جناب کون جو ہے وہ اس سے پہلے کہ کوئی اور جو ہے وہ پی ٹی آئی کے خلاف کو بات کرتا، پی ٹی آئی نے خود سے ہی جو ہے وہ ساری جو ہے وہ نیریٹو سیٹ کرنے کی پوری کوشش کی. اور جب یہ ساری چیزیں ہوئی ہیں تو اس کے رسپانس میں آج جو ہے وہ ملٹری کی طرف سے یہ پریس کانفرنس سامنے آئی، اور اس کے بعد جو ہے پھر ایک اور تڑاکے دار قسم کی پریس کانفرنس پی ٹی آئی کی جانب سے سامنے آئی ہے. لیکن کنفرنٹیشن جو ہے ایسا لگ رہا ہے کہ مزید بڑھ رہی ہے. کچھ لوگ اس کو ایسے بھی انٹرپریٹ کر رہے ہیں کہ یہ شاید ملٹری کی جانب سے ایک انگیج کرنے کا بھی شاید وہ ایلیمنٹ نظر آ رہا ہے کہ جب پی ٹی آئی بار بار کہہ رہی ہے کہ ہم ملٹری اسٹیبلشمنٹ سے بات کریں گے یا کرنا چاہتے ہیں اور ادھر سے رسپانس نہیں آ رہا، تو یہ اس کو ایز اے رسپانس بھی دیکھا جا رہا ہے کہ جو ملٹری کی آج پریس کانفرنس تھی اسپیسیفکلی، مطلب اور بھی ایشوز ڈسکس ہوئے لیکن موسٹلی اس میں جو ہے وہ پی ٹی آئی کا معاملہ ہی زیر بحث رہا ہے. تو یہ جو چیزیں کنفرنٹیشن کی طرف جا رہی ہیں، 9 مئی کی بھی آمد ہے، اور اس کے علاوہ بھی بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ بیک ڈور میں چل رہی ہیں کہ جی یہ کیسے اور کس طرح اس کو آگے لے کر چلنا ہے. لیکن جو اسیسمنٹ ابھی تک جو زیادہ تر لوگوں کا ہے وہ یہی ہے کہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے ابھی تک کوئی لینینسی کرنے کا جو ہے وہ پلان نہیں ہے. تو پی ٹی آئی کے لیے ابھی مشکل وقت ختم نہیں ہوا ہے. دیکھتے ہیں اس کے اوپر آئندہ کیا ہوتا ہے. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نے کے بعد.